دین کا ڈنکا بجایا اے امام احمد رضا، اے امام احمد رضا مرشد، امام احمد رضا پیارے، امام احمد رضا سچے، امام احمد رضا۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا ایک ویڈیو پیغام بنام مبلغ دعوت اسلامی محمد رمضان۔ میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا۔ برمنگم میں ہونے والے سنت و برے اجتماع کی دعوت دی مختلف علماء و شخصیات نے۔ میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا۔ ماہ رضا کا یوم قفل مدینہ، قفل مدینہ لگائے رکھو۔ میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا۔ ٹریفک قوانین سے آگاہی مہم کے ذمے تربیتی حلقہ سردار آباد میں۔